टॉप 3 लेसन्स इन लाइफ, कोई मुझसे शेयर करे कि अपनी जिंदगी के 3 लेसन्स जो खुदा ना खास्ता कल किसी की डेथ हो जाती है, तो कौन सी 3 चीजें हैं जो वो बताना चाहेगा सबको बिफोर द डेथ? राइट डिसीजंस, वंडरफुल, क्योंकि डिसीजंस बहुत मैटर करते हैं. वी आर व्हाट वी डिसाइड. अल्लाह ने यही हमें बताया है कि इंसान पे अल्लाह जुल्म नहीं करता, इंसान खुद अपने ऊपर जुल्म करता है रॉन्ग डिसीजन से. ओके, सूरह यूनस आयत नंबर 44. ओके, वेरी गुड. और स्टॉप सिनिंग. ओके, और बी कॉन्शियस ऑफ अल्लाह. ठीक है. पीयर प्रेशर मत लें, कंपनी. ये 3 मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवाइजेस हैं इनकी. ओके, बिफोर ही विल डाई ही विल लाइक टू टेल दिस टू ऑल द यूथ. जी, ऑलवेज थिंक पॉजिटिव और फ्लेक्सिबल हो जिंदगी में. ठीक है, ज्यादा सख्त ना हो, अगले को एक्सक्यूजेस दें. जी, रिकग्नाइज योर एनिमी, रिकग्नाइज द शैतान. देखें, अब आपको रिफ्लेक्ट करने का टाइम मिल रहा है. ओके, आप अपनी सारी लाइफ दोहरा रहे हैं कि भाई मैं क्या बताऊंगा, कल को मैं जाऊंगा तो क्या होगा मेरे पास किसी को बताने के लिए. वो वही होगा जो आपकी वैल्यूज हैं. ओके, ये 3 आंसर्स जो हैं उनकी वैल्यूज डिफाइन करती हैं. ठीक है, क्योंकि इंपल्सिव आंसर्स हैं. ये 3 उनकी वैल्यूज और उनकी पर्सनैलिटी डिफाइन करती है, और बाकी आंसर्स बाकियों की वैल्यूज और पर्सनैलिटी डिफाइन करते हैं. जी, डोंट वेस्ट टाइम. थोड़ा बताएं ना, मतलब कि मजा आना चाहिए कि वाकई ये ऐसी नसीहत है जो मैं दे दूं किसी को तो उसकी जिंदगी जो है वो समझ जाएगी, उसकी लाइफ में बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा. मैं आपको बताता हूं, देखें, इससे बहुत बड़ा इम्पैक्ट आएगा. ठीक है ना. कंपनी भी कह सकते हैं ऑलवेज बी पॉजिटिव इज ग्रेट एडवाइस टू गिव, बट इसको थोड़ा आपको स्पेसिफाई करना होगा व्हाट इट एक्चुअली मीन्स. आप ऐसी नसीहत करें कि वो स्पेसिफाई भी हो और वो कॉम्प्रिहेंसिव भी हो और अगले को बड़ा लॉन्ग टर्म फायदा दे और बड़ी रियलिस्टिक भी हो. ओके, ट्रस्ट इन अल्लाह, तवक्कल एक जनरल एडवाइस है, लेकिन हाउ टू ट्रस्ट अल्लाह ये एक आपको बताना पड़ेगा. मैं पिछले दिनों सोच रहा था कि कल को मेरी मौत आ जाती है तो मेरे पास क्या 3 चीजें बताने की. वैसे मैंने 4 लिखी थी, बट चलें मैं आपके साथ शेयर करूंगा. ये 4 चीजें मैंने जिंदगी से बहुत सीखी हैं और इनका हमारी लाइफ पे बड़ा इम्पैक्ट होता है. ओके, मेरा आंसर शायद इसलिए अच्छा होगा क्योंकि मैंने एम्पल टाइम में सोचा है. आप लोग को मैंने इतना टाइम नहीं दिया, हो सकता है आप भी बहुत अच्छा सोचें, ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ ऐसे कॉम्प्रिहेंसिव वर्ड्स होते हैं जो कि इंसान की लाइफ पे बहुत ज्यादा इम्पैक्ट डालते हैं. ओके, मैं अब आपके साथ अपने जो है वो शेयर करता हूँ और आप बताएं आप एग्री करते हैं कि नहीं करते हैं. ओके, पहली चीज जो मैंने रखी वो मैंने ये देखते हुए रखी कि इमाम बुखारी ने पहली हदीस जो सही बुखारी में लिखी है वो है इन्नमल अमालु बिन्नियात. ओके, और इसी तरह इमाम नववी ने 40 जो है उसमें पहली हदीस किसको रखा है? इन्नमल अमालु बिन्नियात. डू यू नो द वर्ड निया is derived from the root word an-nawa. What is an-nawa? Seed, बीज. ओके, मेरी पहली एडवाइस सबको ये होगी कि तुम जिंदगी में जो मर्जी करो. तुमने मलाला यूसुफजई को सपोर्ट करना है उसको करो, तुमने किसी को भी सपोर्ट करना है तुम उसको करो, लेकिन नियत देखो. ठीक है, उसके पीछे नियत देखो कि सपोर्ट किस नियत से कर रहे हो. फेम के लिए कर रहे हो, ग्लोरी के लिए कर रहे हो, इसलिए कर रहे हो बहुत मशहूर है मैं भी मशहूर हो जाऊंगा, इसलिए कर रहे हो कि चूंकि सारे कर रहे हैं तो मैं नहीं करूंगा, मैं पीछे रह जाऊंगा. क्या ये अच्छी नियत है? ओके, ये आपने देखना है. वट एवर यू डू इन लाइफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी एडवाइस है इन्नमल अमालु बिन्नियात. अमाल का दारो मदार नियत पे है. तुमने जो करना है करो, नियत देखो. अगर आपने गुनाह करना है करें, लेकिन नियत देखो. नियत क्या है? अल्लाह को राजी करने के लिए कर रहे हो गुनाह या अपनी डिजायर्स को पूरा करने के लिए कर रहे हैं, तो ये एक बैड नियत है. जब सीड अन-नवा बीज ही गलत है तो दरख्त कैसा निकलेगा? दरख्त बहुत बुरा निकलेगा, और दरख्त बुरा निकल रहा है, उसके सोसाइटी में आउटकम नजर आ रहे हैं. बच्चों की तरबियत अफेक्ट हो रही है, छोटी सी गलती से, छोटी सी नियत की खराबी से पूरे घराने बर्बाद हो जाते हैं. इसलिए हमारे नबी हु वाज द मोस्ट वाइज पर्सन, ही हैड द कीज टू विजडम, उन्होंने बड़ी प्यारी गुफ्तगू की, बड़ी कॉम्प्रिहेंसिवली बताया इन्नमल अमालु बिन्नियात. तो नियत इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. जो भी कर रहे हो नियत देखो. अच्छा, ऑर्फेन्स की मदद कर रहे हो किसी एनजीओ के साथ मिलके, ट्रांसजेंडर्स की मदद कर रहे हो, जैसे बहुत सी एनजीओ टॉक अबाउट ट्रांसजेंडर्स, व्हाट्स द निया? इंटेंशन क्या है? टू प्लीज अल्लाह, टू रियली हेल्प देम. वाकई
Are you really interested in helping them? Do you really want them empowered? अगर तो yes तो good, लेकिन अगर पीछे कोई और नियत है कि फेसबुक पे तस्वीरें लग जाएंगी, मेरा नाम आ जाएगा, एनजीओ के साथ मुंसलिक हो जाऊंगा, जॉब लग जाएगी, तो ये तो कोई नियत ना हो, ये तो एक आम आदमी वाली नियत। आपकी नियत ठीक हो जाए, आपकी जिंदगी संवर जाएगी। बिकॉज निया इज अ नवा एंड दैट इज सीड, बीज। बीज ठीक है तो दरख्त ठीक है। ओके, दूसरी जो मैंने चीज सोची बहुत रिफ्लेक्ट करके, परसेप्शन के बारे में। व्हाट इज परसेप्शन? किसी चीज के बारे में सोचकर राय कायम करना। ओके, कभी भी गलत राय कायम ना करना जिंदगी में। ओके, हमारा मसला ये है स्पेशली यूथ का, हम बहुत जल्दी इंप्रेस भी होते हैं और बहुत जल्दी जो है वो डिस्करेज भी होते हैं। ये एक गलत एटीट्यूड है। आपने जो भी परसेप्शन बनानी है, खुदा के लिए उसके पैरामीटर्स इंसाफ पे रखें। ओके, आपने मर्दों के बारे में परसेप्शन बनानी है तो फिर अच्छी राय भी लें, ठीक है, सिर्फ बुरी राय ना लें। या आपने औरतों के बारे में परसेप्शन बनानी है तो दोनों साइड्स को देखें। परसेप्शन का ताल्लुक है इंसाफ के साथ, और अल्लाह ने इंसाफ को बहुत फौकियत दी। आपने रिलीजन के बारे में परसेप्शन बनाना है, एथिज्म के बारे, जिसके भी बारे में बनाना है, इंसाफ पे बनाओ। अब रिलीजन के बारे में क्या हमारे इंटेलेक्चुअल, सो कॉल्ड जो इंटेलेक्चुअल लिबरल्स हैं, क्या वो जस्टिस की बेसिस पे कमेंट कर रहे हैं रिलीजन पे? जस्टिस है ही नहीं, इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी है। वो अजीबोगरीब लॉजिक लेकर आते हैं, हिट करते हैं रिलीजन को, सार्केस्टिक होते हैं, मॉक करते हैं, डिग्रेड करते हैं। ओके, और अजीब बातें करते हैं जो चीजें एग्जिस्ट ही नहीं करती, कि जो कुरान में लिखा है काफिर को मार देना चाहिए सूरह तौबा में। ठीक है भाई, लिखा है, लेकिन वो सूरह वो जंगे बदर पे नाजिल हुई है, वो आया, उसका एक पस मंजर है। तो ये इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी है। तो ना इतनी जल्दी किसी से इंप्रेस हो। हमारी यूथ बहुत जल्दी इंप्रेस होती है। कोई टॉक देने आता है, वाह, फौरन इंप्रेस हो जाते हैं। कोई बंदा, कोई एनजीओ आती है, आपको कुछ काम दिखाती है, आकर आप इंप्रेस हो जाते हैं, आई वांट टू जॉइन देम। और पाकिस्तानियों का तो इतना बड़ा मसला है, कोई बंदा वैसे ही एक्सेंट में बात करने लग जाए, फौरन इंप्रेस हो जाते हैं। तो कहते हैं ऐसा सच्चा है, बाकी सारे झूठे हैं, ये सच्चा है। चाहे वो जो है गंद बुला बता रहा है, वहां पे आगे कुछ भी बता रहा है, कहते हैं ये सच्चा है। तो ये कोई अच्छी परसेप्शन नहीं है, और परसेप्शन आपकी चीज खराब करेगी। जो आप परसेप्शन बनाएंगे वो आपकी पर्सनैलिटी बन जाएगी। मुआशरे के बारे में परसेप्शन, उस्मान भाई ने कहा बी पॉजिटिव, तो पॉजिटिविटी को परसेप्शन का हिस्सा बनाएं। ओके, किसी के बारे में परसीव कर रहे हैं तो सबसे पहले नेगेटिव ना सोचें, पॉजिटिव सोचें। अगर उसकी वीकनेसेस बहुत ज्यादा है तो आप सोचें उसकी क्वालिटीज क्या है, ओके, उसके प्लस पॉइंट क्या है, उसकी बेसिस पे अपनी परसेप्शन को आगे लेकर जाएं। तो एक हो गई नवा सीड, और एक हो गई परसेप्शन, और तीसरी और चौथी मैं आपको बताता हूं, ओपननेस। देखें, पानी जो है ना, उससे हम बड़ी तीन चीजें बड़ी जबरदस्त सीख सकते हैं। ये वैसे चाइनीज की फिलॉसफी है। मैंने रिसेंटली एक पोएम पढ़ी थी चाइनीज की, उसमें वो पोएम है पानी के ऊपर। वो बड़ी खूबसूरत बात करता है। वो कहता है कि पानी से मैंने तीन चीजें सीखी। नंबर 1 ह्यूमिलिटी, नंबर 2 ओपननेस, नंबर 3 हार्मनी। ओके, अब वो एक्सप्लेन करता है। वो कहता है कि पानी को अगर आप देखें हमेशा नीचे फ्लो करता है। ओके, इसका मतलब ये है कि पानी नीचा हो के भी सबको अपने ऊपर डिपेंड कराता है। अगर पानी ना होता सब खत्म थे। ओके, दरख्त पानी पे डिपेंड करता है, घास पानी पे डिपेंड करती है, जानवर, इंसान, सब पानी पे। इसका मतलब ये है कि जितना आप हम्बल होते जाएंगे उतना लोग आप पे डिपेंड करते जाएंगे। ये बड़ी खूबसूरत बात है। ओके, जितना आप एरोगेंट होते जाएंगे, जितना आप अपने आपे से बाहर होते जाएंगे, अपने आप को फन्ने खास समझेंगे, नहीं नहीं मुझे सब आता है, आपको कुछ नहीं पता, मुझे ही पता है। ओके, जितना आप लाउड होते जाएंगे उतना जो है फिर आपसे लोग दूर होते जाएंगे, प्रॉब्लम क्रिएट होती जाएगी। दूसरी चीज वो कहता है कि मैंने पानी से ओपननेस सीखी। ओपननेस क्या है? उसने कहा लुक एट द वाटर हाउ वास्ट इट इज। समंदर की तरफ देखो कि उसकी सोच कितनी वसी है। ओके, इंसान की सोच वसी होनी चाहिए। अब वसी से मुराद ये नहीं कि इंसान लिबरल बन जाए। ओके, क्योंकि लिबरल जो है उनका जो ये स्ट्रक्चर है वो इतना वसी है कि माइंड नीचे गिर गया, यानी वो टिक ही नहीं सका उसके ऊपर। अब ब्रेन, दे डोंट हैव ब्रेन्स टू बी ऑनेस्ट। तो इतना भी आपने वसी नहीं करना कि ब्रेन बिल्कुल ही गिर जाए वहां से, ठीक है, और फिर कुछ सूझे ना और बंदा जो है वो अजीबोगरीब बातें करे।
اوپننس سے مراد وہی ہے جو میں نے آپ کو کہی, ٹو لرن اینڈ ان لرن. اوکے, جو بندہ اوپن ہوگا, انوائٹ کرے گا چیزوں کو, وہ لرن بھی کر لے گا, وہ ان لرن بھی کر لے گا. ہو سکتا ہے آپ میں ایک مسئلہ ہو جو صدیوں سے چلا آ رہا ہو اور آپ ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے تھے. کیوں نہیں ایکسیپٹ کر رہے تھے؟ یو آر ناٹ اوپن ٹو چینج. لیکن کسی بات پہ آپ کو کوئی چیز کلک کر گئی اور آپ نے کہا واہ, اور آپ نے اوپننس کی وجہ سے اپنے آپ کو لرن اور ان لرن کر لیا. اوکے, اور چوتھی چیز وہ ہے ریفلیکشن. وہی جو میرا آج کا ٹاپک تھا, چینج اور ریفلیکشن. اوکے, یو شوڈ ریفلیکٹ, اور دس ریفلیکشن شوڈ بی آن دا پیرامیٹرز آف قرآن. اگین ریفلیکشن کرنی ہے تو کیا دیکھنی ہے؟ ہر چیز کس سے کنیکٹڈ ہے؟ انٹینشن سے. اوپننس کس کے لیے ہونا ہے؟ اسلام کے لیے, اللہ کے لیے, چینج کے لیے. اگین کیا دیکھنی ہے؟ انٹینشن. اور پرسیپشن بھی بنانی ہے تو اس کے پیچھے کیا ہونی چاہیے؟ ایک اچھی انٹینشن. تو وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات. اسی لیے میں حیران ہوتا تھا کہ امام بخاری نے بھی, امام نووی نے بھی سب سے پہلے نیا کو کیوں رکھا ہے. اوکے, کیونکہ وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اب تم نالج حاصل کرنے لگے ہو تو چیک یور نیا. پہلی حدیث ہی نیا ہے. اوکے, تم یہ نالج کس لیے حاصل کر رہے ہو؟ ڈیبیٹس کرنے کے لیے کر رہے ہو, آرگومنٹس کرنے کے لیے کر رہے ہو, یا اپنے آپ کو اسکالر بنانے کے لیے کر رہے ہو, یا صرف اللہ کی رضا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت کے لیے کر رہے ہو اور اس پہ ایکٹ کرنے کے لیے کر رہے ہو؟ تو نیت کو یاد رکھیں. وٹ ایور یو ڈو ان لائف, چیک دا نیا. کیا حاصل ہوگا, کیا کروں گا, کیا یہ مجھے فائدہ دے رہی ہے یا نہیں دے رہی ہے. اس طرح آپ لوگ انڈیپینڈنٹ لرنرز بنیں گے, تھنکرز بنیں گے, اور آپ بہت گرو کریں گے لائف, اور انشاءاللہ یو ول ہیو لیڈرشپ کوالٹیز. اوکے, یہ ساری چیزیں بیسیکلی ورک شاپ میں سکھائی جاتی ہیں, گورے سکھاتے ہیں, بٹ ہم اسلامک پرسپیکٹو سے ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. وہ کبھی آپ کو انٹینشن کی بات نہیں کریں گے. اوکے, بیکاز انٹینشن, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ انٹینشن ہر چیز اللہ کو پلیز کرنے کے لیے ہونی چاہیے. تو یہ آپ ان سے ایگری کرتے ہیں ان 4 پوائنٹ سے؟ یس, وٹ ڈو یو تھنک کہ یہ واقع ہی امپیکٹفل ہے؟ بہت زیادہ. سب سے زیادہ امپیکٹفل انٹینشن ہے. اوکے, کسی پہ رحم کرنا ہے, انٹینشن کیا ہے اس کے پیچھے؟ کسی سے دشمنی کرنی ہے, اس کے پیچھے بھی انٹینشن کیا ہے؟ کسی پہ غصہ کرنا ہے, اس کے پیچھے بھی انٹینشن کیا ہے؟ جب آپ انٹینشن چیک کر لیں گے, آپ کی ہر چیز چیک ہو جائے گی. اور پرسیپشن بناتے ہوئے بی ویری کیئرفل. کہیں ایسا نہ ہو آپ غلط پرسیپشن بنا لیں اگلے کے لیے اور بعد میں نادم ہو کہ یہ میں نے کیا پرسیپشن بنا لی. ہم نے نا نان مسلمس کے بارے میں ایک پرسیپشن بنائی ہے, ٹو بی آنےسٹ. جیسے ہی نام کے ساتھ سنگھ لگا ہونا, ہم کہیں یہ تو ہے ہی نان مسلم, اس کی بات ہی نہیں سننی. یہ ایک پرسیپشن بن گئی ہے, ٹھیک ہے. یا تھومس ساتھ لگا ہوا ہے, ہم کہیں گے نہیں اس کی تو بات ہی نہیں سننی ہے, تو ایسے ہی کافر ہے. اوکے, یہ ایک پرسیپشن, غلط پرسیپشن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کفار کو جو سکھانے کے لیے کہا تھا, ان کو جو ہے فزیکل سائنسز جو بھی تھا, وہ نالج جو تھا, ایجوکیشن, جنگ بدر کے بعد پریزنرز آف وار. تو یہ ہماری غلط پرسیپشن ہے کہ نان مسلم کی شکل دیکھتے ہی اور نام دیکھتے ہی ہم کہتے ہیں نہ اس کے ساتھ کھانا کھانا چاہیے, نہ بیٹھنا چاہیے. تو غلط پرسیپشن ہے آپ کی. اس پرسیپشن کو آپ چینج کریں. اوکے, بی ویری کیئرفل اور اوپن رہیں, اوپننس رکھیں اپنے اندر. جیسے انہوں نے کہا, کسی نے کہا یس, عثمان بھائی نے, کہ فلیکسیبلٹی, لوگوں پہ ہتھوڑا لے کے مت برساتے رہیں, ٹھیک ہے. اوپننس شو کریں. آپ کسی سے کچھ بھی سیکھ سکتے ہیں. آپ یقین کریں, آپ صفائی والے سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. اوکے, جیسے بچے نے ماں کو کہا کہ اماں کوڑے والا آ گیا, تو ماں نے اسے سکھایا, ماں نے کہا کہ بیٹا کوڑے والے ہم ہیں, وہ صفائی والا, کوڑا ہم پھیلاتے ہیں, وہ صفائی والا ہے. اوکے, تو یہ اپنے چھوٹے سے سینٹینس سے وہ بچے کو کیا سکھا رہی ہے؟ پرسیپشن بنانا, کہ بیٹا وہ کوڑے والا نہیں ہے, کوڑے والے ہم ہیں, وہ اصل میں صفائی والا. اس کی پرسیپشن ہی چینج ہو گئی بچے کی. اب وہ کوڑے والے کی عزت کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ کرے گا, کیونکہ آپ نے اس کی پرسیپشن چینج کر دی. اور کبھی کبھی پرسیپشن بہت میٹر کرتی ہے. ہمیں ایک بندہ ہمارا دشمن لگ رہا ہوتا ہے, لیکن اصل میں وہ ہمارے فائدے میں ہوتا ہے. اور پرسیپشن میں سب سے پہلے آتی ہے اللہ کے بارے میں پرسیپشن. وٹ ڈو یو تھنک آف اللہ از وٹ اللہ تھنکس آف یو, اکارڈنگ ٹو حدیث. اگر آپ اللہ کے بارے میں یہ پرسیپشن رکھے ہوئے کہ اللہ ہیٹس می, پھر سو بی اٹ. اوکے, پھر ایسا ہی ہوگا. اگر آپ کہیں گے اللہ ہیز فورسیکن می, پھر ایسا ہی ہوگا. یہ پرسیپشن ہے. کس بیسس پہ بنائی آپ نے پرسیپشن؟ اللہ تو اس کو نگیٹ کرتے ہیں, اس کنسیپٹ کو. قرآن میں اللہ کہتے ہیں کہ say to my slaves
who have transgressed against their souls. La taqnatu min rahmatillah. Do not be hopeless of my mercy. Verily Allah forgives all sins. تو آپ کی perception غلط ہے. اب وہ perception change کیسے ہوگی when you have openness. openness نہیں ہے تو نہیں ہوگی. تو یہ سارے ایٹریبیوٹ جب آپ کی پرسنالٹی میں ہوں گے تو یو آر اے کمپلیٹ پیکج. اور یہی اسلام آپ کو بنانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی انٹینشن کریکٹ کرتا ہے, آپ کو بتاتا ہے پرسیپشن کا پیرامیٹرز کیا ہے, کرائٹیریا کیا ہے, آپ کو اوپننس مائنڈ کھولتا ہے آپ کا, کہتا ہے کیوں دوسروں سے بغض کرتی ہے, کیوں پریجوڈیس رکھا ہوا ہے, کس بیسس پہ رکھا ہے, وہ بھی انسان ہے, تم بھی انسان ہے, ذرا ذہن کھولو اپنا. اوکے, تو اوپننس جس میں ہوگی اس کے لیے پریجوڈیس کو چھوڑنا, پرائڈ کو چھوڑنا, ایروگنس کو چھوڑنا آسان ہوگا. جو بندہ اوپن ہی نہیں ہے وہ پھر کہے گا کہ میں ہی سب کچھ ہوں. اور چوتھی چیز ریفلیکشن اولو الالباب. اللہ نے کہا پلیز آبزرو کرو. کیا یہ کیمل کو نہیں دیکھتے کہ کس طرح سے ہم نے بنایا؟ کیا یہ اسکائی کو نہیں دیکھتے ہم نے کس طرح سے بنایا؟ اوکے, تو یہ ہے انویٹیشن ٹو آبزرو. تو آپ یہ چیزیں اپنی زندگی میں رکھیں اگر آپ نے ایکسیل کرنا ہے. اوکے, ادروائز آپ کس طرح چینج ہوں گے جیسے ہو رہا ہے. کبھی کوئی فیشن نکل آتا ہے ہم وہ اڈاپٹ کر لیتے ہیں, کبھی کچھ نکل آتا ہے ہم وہ اڈاپٹ کر لیتے ہیں, کبھی فلانی یونیورسٹی میں جاتے ہیں وہاں پہ دیکھتے ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں ہم وہ اڈاپٹ کر لیتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم تو اس پتے کی طرح ہیں جس کو آندھی کہیں بھی لے جا رہی ہے, اور ہم لیڈر نہیں ہیں. ہم وی آر اے شیپ, جس کو ایک شیفرڈ جو ہے وہ جہاں لے جا رہا ہے وہ جا رہے ہیں, بڑے مزے سے جا رہے ہیں. اوکے, سو بی انڈیپینڈنٹ لرنرز اینڈ تھنکرز. اور یہی قرآن نے کیا کہ آپ کی ساری چیزیں کریکٹ کر دیں. یہ ایک میجیکل افیکٹ ہے قرآن کا کہ جب آپ قرآن پڑھیں گے آپ کی چاروں چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اوکے, انکانشیسلی قرآن آپ کی ساری چیزیں ٹھیک کر دے گا آپ اگر قرآن کو سمجھ لیں گے. اوکے, تو یہ چیزیں 4 میری ایڈوائسز ہیں, ان کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں اور ان پہ کام کریں. جہاں پہ ویکنس ہے اس کو کریکٹ کریں کہ میرے اندر یہ ویک ہے, یہ ویک ہے, یہ ویک ہے, یہ ویک ہے, اس کو کریکٹ کر لیں. آپ کی زندگی سنور جائے گی. یہ میرا تجربہ ہے اور ہم سارے اس پہ کوشش کریں, میں بھی کروں انشاءاللہ, تو دس ول بی گریٹ. دا کوشچن از, شیر جو ہے وہ جنگل کا بادشاہ کیوں ہے؟ وائی از ہی دا کنگ آف دا جنگل؟ واٹ میکس ہم دا کنگ؟ اوکے, پاورفل. اور یہ ساری چیزیں تو چلیں ان کے پروف ہیں ہمارے پاس. اس کا تو پروف ہے کوئک کا بھی, ٹھیک ہے, فیئر لیس, ناٹ شیور, ٹیرر کاز کرتا ہے, اتنا نہیں, ٹھیک ہے, سارے اینیملز نہیں ڈرتے شیر سے. آبزرور, اس سے بھی بہتر آبزرور موجود ہے. بریو, ناٹ شیور, کیرزما, ٹھیک ہے, اچھا دکھتا ہے, اور شکاری ہے بہت بڑا, یہ کہہ سکتے. اور کوئی انپٹ شیر کے حوالے سے؟ کہتے ہیں نا شیر بنو, شیر بنو. کیوں کہا جاتا ہے یہ چیز؟ انہی وجہ سے کہا جاتا ہے نا. یو آر رائٹ, بریو, کیرزما, فیئر لیس, کوئک, لائلٹی, پاورفل, ٹیرر, شکاری, آبزرور, بریو. لیکن سائنٹیفکلی کیوں شیر کو کنگ آف دا جنگل کہا جاتا ہے؟ میں نے ریسنٹلی پڑھا اور مجھے بڑا اچھا لگا پڑھ کے. بیکاز شیر کی جو اسپیشی ہے, دا کیٹ اسپیشی, اٹ از موسٹ اڈیپٹیبل ٹو چینج. پورے جنگل میں سب سے زیادہ وہ اسپیشی جو چینج ہو سکتی ہے وہ شیر کی اسپیشی ہے. اوکے, سو دا کی ورڈ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس ٹوڈے از چینج. اٹ از موسٹ اڈیپٹیبل ٹو چینج. Okay, that's why this is what made lion the leader. This is what made lion the king of the jungle. Okay, according to biologists, according to evolutionists, according to Darwin and other such people. ٹھیک ہے, اب یہ کوئی حدیث نہیں ہے کہ چینج اس میں زیادہ, نہ قرآن کی کوئی آیا. یہ میں آپ کو ایک سائنٹیفک پرسپیکٹو دے رہا ہوں اور اس سے میں آپ سے ایک ڈسکشن کیری فارورڈ کروں گا. اب مجھے بتائیں, چینج, when the word change comes to your mind تو کیا کیا آتا ہے مائنڈ میں؟ یس جی, پی ٹی آئی. اوکے, تبدیلی, نالج, بیہیویئر, پرسنالٹی ڈیولپمنٹ, ہیبٹس. ادھر سسٹر سائڈ سے بھی کوئی بتائے. یہ تو آپ وہ بتا رہے ہیں نا جو چیزیں چینج ہونی چاہیے. when you hear the word change, what's the first thing that strikes your mind? کچھ چیزیں فوراً آتی ہیں ذہن میں. اوکے,
भाई के माइंड में पीटीआई आया सबसे पहले, ये एक इम्पल्स है, ओके, ये एक ऑनेस्ट आंसर था, इम्पल्सिव आंसर था, हमें इम्पल्सिव आंसर देने हैं, ज्यादा नहीं सोचना, ठीक है। मेरे माइंड में जब चेंज आता है तो वाईसी आता है, वेरी इम्पल्सिव वाकई, क्योंकि वाईसी इंस्पायरिंग पॉजिटिव चेंज, तो सबसे पहले वाईसी आता है, ओके। आपके माइंड में और क्या आता है? यस, सोसाइटी इज चेंजिंग, वेदर चेंज होता है, वेरी गुड। अब हम जा रहे हैं उस तरफ जी, टाइम, गुड। देखें ये सारी डिस्कशन का क्या है अखज़ माखज़, ये है कि चेंज इज द ओनली कांस्टेंट इन लाइफ, ओके। एवरीथिंग इज परमानेंट एक्सेप्ट चेंज, हर चीज चेंज होती है, जानवर चेंज होता है, हमारी ग्रोथ होती है, नबातात चेंज होते हैं, मौसम चेंज होते हैं, दिन चेंज होता है, रात चेंज होती है, ठीक है। सूरज एक तरह से रोटेट नहीं करता, ठीक है, उसके गर्दिश जो है वो डिफरेंट तरह से होती है। अर्थ को देख लें आप, कायनात में हर चीज चेंज की तरफ जा रही है। ये बेसिकली तो डार्विनिस्ट जो है उनका एक फलसफा है एवोल्यूशन का, लेकिन मैं जिस फिलॉसफी से आपको समझाना चाह रहा हूं वो ये समझाना चाह रहा हूं कि चेंज हर चीज होती है और चेंज इज द ओनली कांस्टेंट इन लाइफ, कोई भी चीज सेम नहीं रहती। अब डिफरेंट तरह की चेंजेस होती हैं हमारी जिंदगी में, ओके। एक होती है गोइंग विद द फ्लो, आप पे किसी ने कोई चीज थोप दी और आपको पता नहीं लग रहा क्या करूं तो आप चेंज हो जाएंगे, ओके। एक तो ये चेंज है। मेजॉरिटी लोग इस तरह चेंज होते हैं क्योंकि हमारा जो मुआशरा है वो चेंज होता है, हमारे जो अफकार और नजरियात हैं वो चेंज होते हैं। जिस तरह एवोल्यूशन होती है इसी तरह सोसाइटी भी इवॉल्व होती है और बहुत से लोग उसके साथ साथ इवॉल्व होते हैं। क्या ये चेंज अच्छी चेंज है? गोइंग विद द फ्लो, इज इट अ गुड चेंज? हो सकता है गुड हो सकता है गुड ना हो। अगर तो एक इस्लामिक रेवोल्यूशन आई है, मुआशरा तब्दीली की तरफ जा रहा है, अच्छाई की तरफ जा रहा है, आपको नहीं समझ लग रही, आप भी बस साथ मिल जाएं, ओके, चेंज हो जाएं। मेजॉरिटी लोग अंडर प्रेशर चेंज होते हैं, ठीक है। जब उन पे प्रेशर आता है, हर चीज चेंज हो रही होती है, वो कहते हैं हम भी चेंज होंगे। लेकिन एक और तरह की चेंज होती है जिसको हम कहते हैं रिफ्लेक्टिव चेंज। वो क्या है? ये बड़े कम लोग करते हैं, ओके। रिफ्लेक्टिव चेंज ये है कि आप रिफ्लेक्शन करते हैं। व्हाट इज रिफ्लेक्शन? आप रिफ्लेक्ट करते हैं, एनालाइज करते हैं, ओके। आप देखते हैं ये चीज अच्छी चेंज है या बुरी चेंज है, ये चीज मुझे किस अंदाज से चेंज कर रही है और ये चीज मेरे ऊपर क्या इंपैक्ट कर रही है। यू रिफ्लेक्ट एंड देन यू डिसाइड वेदर टू चेंज और नॉट टू चेंज, बिकॉज इफ यू वांट चेंज तो वो जरूर चेंज होगी, वो चीज जो आपके साथ मुंसलिक है, और वो जबरदस्ती आपको चेंज कर देगी, लेकिन वो फिर बड़ी पेनफुल चेंज होगी, ओके। मेजॉरिटी लोग इसलिए फेल हो जाते हैं लाइफ में, चैलेंजेस का मुकाबला नहीं कर पाते, क्योंकि वो चेंज के साथ चेंज नहीं हो रहे होते, या अगर हो रहे होते हैं तो वो जबरदस्ती की चेंज होती है, वो उन्हें हालात चेंज कर रहे होते हैं और वो एक गोइंग विद द फ्लो वाली चेंज है, ओके, कि बस स्विम इन द चेंज, डुबकी लगा दो नदी में, वो जो नदी बह रही है उसमें तुम भी डुबकी लगा दो और बस चेंज हो जाओगे। लेकिन असल चीज है रिफ्लेक्टिव चेंज। इंसान से इस्लाम ने भी यही दरकार किया है कि सोचो उलुल अलबाब जो है उनकी कितनी तारीफ की है अल्लाह ने। हु आर द उलुल अलबाब? पीपल ऑफ इंटेलेक्ट, पीपल हु थिंक, हु रिफ्लेक्ट। अब रिफ्लेक्शन से मैं आपको एक वर्ड पूछता हूं, वो आप लिख लें और इसको आपने सर्च भी करना है, हो सकता है किसी को पता हो। Metacognition. What do you understand by this sentence I have written? Thinking about thinking. Cognition about cognition. Okay? Knowing about knowing. एक और इसका मीनिंग है knowing about knowing. Thinking about how to think. समझ आ रही है आपको? जब आपके माइंड में कोई चीज आ रही है, आप ये सोचो कि ये सोच क्यों आ रही है और क्या ये मुझे सोचना चाहिए कि नहीं सोचना चाहिए, और अगर सोचना चाहिए तो कैसे सोचना चाहिए। अपनी सोच को कंट्रोल करना ये हर किसी के बस की बात नहीं है, ओके। मेजॉरिटी लोग सोच से कंट्रोल हो रहे होते हैं, अपनी सोच को कंट्रोल नहीं कर रहे होते। इसी को कहते हैं मेटाकॉग्निशन। थिंकिंग अबाउट थिंकिंग, थिंकिंग अबाउट व्हाट टू थिंक, ये आसान काम नहीं है। ये सोचना कि सोचना क्या चाहिए,
آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ بڑی ڈیپ بات ہے. اسی کو کہتے ہیں ریفلیکشن, ریفلیکٹ کرنا. اللہ نے کہا دے ریفلیکٹ. جب وہ سورج کو دیکھتے ہیں, چاند کو دیکھتے ہیں, ستارے کو دیکھتے ہیں, یونیورس کو دیکھتے ہیں, دے ریفلیکٹ اپون اٹ, دے ڈو میٹا کوگنیشن, دے آسک کوسچنز کہ یہ چیز اللہ نے بلا مقصد نہیں بنائی ہے. تھنکنگ اباؤٹ تھنکنگ, تھنکنگ اباؤٹ وٹ ٹو تھنک, یہ آسان کام نہیں ہے. یہ سوچنا کہ سوچنا کیا چاہیے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ بڑی ڈیپ بات ہے. اسی کو کہتے ہیں ریفلیکشن, ریفلیکٹ کرنا. اللہ نے کہا دے ریفلیکٹ. جب وہ سورج کو دیکھتے ہیں, چاند کو دیکھتے ہیں, ستارے کو دیکھتے ہیں, یونیورس کو دیکھتے ہیں, دے ریفلیکٹ اپون اٹ, دے ڈو میٹا کوگنیشن, دے آسک کوسچنز کہ یہ چیز اللہ نے بلا مقصد نہیں بنائی ہے. اسی لیے اپنے آپ سے بھی کوسچنز کرنا. اور کوسچنز کی ڈفرینٹ ٹائپ ہوتی ہے. وعلیکم السلام. کتنے ٹائپس آف کوسچنز ہوتے ہیں؟ واٹ از اے ہاٹ کوسچن؟ ایک ہوتا ہے ہاٹ کوسچن. ہاٹ کوسچن ہوتا ہے کہ کسی چیز کے بارے میں فوری سوال کرنا. مثال کے طور پہ میں آپ سے پوچھوں کیا ٹائم ہوا ہے, آپ کیا کہیں گے؟ 5 بجے. اوکے, یہ ہاٹ کوسچن ہے, ہاٹ ٹاپک ہے, میں نے آپ سے فوراً پوچھ لیا. ایک ہوتا ہے ڈائگنوسٹک کوسچن. واٹ از اے ڈائگنوسٹک کوسچن؟ جو کوسچن میں آپ سے پوچھوں آپ کا مسئلہ ڈائگنوز کرنے کے لیے. میں نے آپ سے پوچھا کیا ٹائم ہوا ہے, آپ کہیں گے 5 بجے. اوکے, پھر میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ لیٹ کیوں ہیں. یہ کیا کوسچن ہے؟ ڈائگنوسٹک کوسچن. اوکے, پہلے میں نے پوچھا ٹائم کیا ہوا ہے, پھر میں نے پوچھا آپ لیٹ کیوں ہیں. پھر ہوتا ہے ریفلیکٹیو کوسچن. ریفلیکٹیو کوسچن یہ ہے میں آپ سے پوچھوں کہ وٹ ڈو یو تھنک, ٹائم کیسے اسپینڈ کرنا چاہیے. اوکے, میرا کریکٹ کرنے کا طریقہ ہے, میں آپ سے کیا پوچھ رہا ہوں کہ وٹ ڈو یو تھنک, ٹائم کیسے اسپینڈ کرنا چاہیے. اب دس کوسچن ول میک یو ڈو وٹ؟ ریفلیکشن. اوکے, ریفلیکٹ کرنا. اگر میں سیدھا سیدھا پوچھ لوں کیا ٹائم ہوا, آپ لیٹ کیوں میں, اس کا شاید اتنا فائدہ نہ ہو آپ کو. اوکے, تو قرآن نے انسان سے ریفلیکٹیو کوسچنس پوچھے ہیں. اللہ نے کہا کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ وی ہیو کریٹڈ یو وداؤٹ اینی پرپز. ریفلیکٹ نہیں کرتے, دیکھتے نہیں, آبزرو نہیں کرتے. اوکے, تو یو شوڈ آسک ریفلیکٹیو کوسچنس فرام یور سیلف, سچ ایز ویئر ایم آئی گوئنگ, میں کہاں جا رہا ہوں یا میں کہاں جا رہی ہوں. اوکے, واٹ ایم آئی ڈوئنگ, میں کیا کر رہا ہوں. وٹ شوڈ آئی ڈو, مجھے کیا کرنا چاہیے. ایم آئی ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ, کیا میں صحیح چیز کر رہا ہوں. یہ ہے ریفلیکٹیو تھنکنگ, اور یہ چیز آئسولیشن میں ہوتی ہے. اوکے, ایک کرکٹ کا پلیئر ہے, وہ کرکٹ پچ پہ کھیل رہا ہے, چوکے مار رہا ہے, چھکے مار رہا ہے, کیا اس ٹائم وہ ریفلیکشن کر سکتا ہے؟ پچ پہ کر سکتا ہے ریفلیکشن؟ اس کا سارا مائنڈ کہاں لگا ہوا ہے؟ چوکے مارنے میں, چھکے مارنے میں. کیا دنیا میں کھو کے ہم ریفلیکشن کر سکتے ہیں؟ کیا کر سکتے ہیں؟ دنیا اس پچ پہ کھڑے ہو کے ہم چوکے چھکے مار رہے ہیں. اوکے, کمپٹیشن میں لگے ہوئے, ریفلیکشن کا ٹائم نہیں ہے. وہ پلیئر ریفلیکشن کب کرے گا؟ جب وہ اکیلا جا کے بیٹھے گا اور وہ کہے گا کہ آج میں نے یہ شاٹ ٹھیک نہیں کھیلی, وہ مجھے ایسے کھیلنی چاہیے تھی. آج میں نے یہ شاٹ ٹھیک نہیں کھیلی, آج مجھے ایسے کرنا چاہیے تھا, شاید میں زیادہ چوکے مار لیتا. دس از دا پروسیس آف چینج. اوکے, چینج بگنز ود میٹا کوگنیشن اینڈ ود ریفلیکشن. If you will not reflect, how will you change? تو یہ ٹاپک میں نے اس لیے ڈسکس کیا کیونکہ we are here for change. اگر آپ چینج نہ ہوئے اس کلاس کے بعد تو پھر کیا اچیو ہوا؟ پھر کچھ بھی اچیو نہیں ہوا. اوکے, پھر اس کا مطلب ہے انسٹرکٹر بھی فیل ہوا ہے اور آرگنائزیشن کا بھی امپیکٹ نہیں ہے اتنا, اور شاید آپ چینج ہونا ہی نہیں چاہتے اور آپ کو پتہ ہی نہیں چینج ہوتی کیا ہے. اوکے, صرف شاید آپ سننے آ جاتے ہیں. اور اللہ نے یہ بات بار بار انسان کو بار اس لیے کرائی ہے کیونکہ اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ چینج از اے کانسٹنٹ. اگر تم چینج نہیں ہوگے تو دھکے کھاؤ گے. دیٹس دا میسج, ویری کلیئر. اوکے, یا چینج ہو جاؤ یا پھر دھکے کھا لو. The choice is yours. Take the pain of discipline or the pain of suffering, the choice is yours. Okay. اب اللہ نے پورا میکنزم بتا دیا کہ آپ نے چینج کس طرح ہونا. تو آپ بھی جنگل کے بادشاہ بن جائیں گے, لیڈر بن جائیں گے اگر آپ میں اڈیپٹیبلٹی ٹو چینج ہے. اب میں نے آپ کو بتایا کہ چینج ریفلیکشن کے تھرو ہونی چاہیے. اوکے, سیلاب کے ساتھ نہیں بہ جانا. یونیورسٹی میں گئے, وہاں پہ دیکھا لو یہاں تو حجاب ہی کوئی نہیں کرتا, تو آپ کا بھی حجاب اتر گیا, چینج ہو گیا نا. لیکن از اٹ اے گڈ چینج؟ اٹس ناٹ اے گڈ چینج.
اسی طرح یونیورسٹی میں گئے, آپ دیکھیں یہاں تو نماز ہی کوئی نہیں پڑھتا, میں تو 5 وقت بچپن سے پڑھ رہا ہوں, چھوڑو نمازیں بس ٹھیک ہے, یہ بھی تو نہیں پڑھتے. آپ چینج ہو گئے, اس کا مطلب ہے انہوں نے آپ کو چینج کیا, آپ سیلاب میں بہہ گئے, آپ نے ریفلیکٹیو چینج نہیں کی. اوکے, اب چینج کے کچھ ایٹریبیوٹس ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. چینج کا سب سے زبردست ایٹریبیوٹ ہے ریفلیکٹیو چینج میں بندہ کیا کرتا ہے؟ ریفلیکٹیو چینج میں بندہ لرن اینڈ ان لرن کرتا ہے. لرننگ تو سمجھ میں آتی ہے, واٹ از ان لرننگ؟ اپنے جو گھسا پٹی چیزیں ہیں جو پہلے سے چلی آ رہی ہیں ان کو چھوڑنا. یہ بڑے کم لوگ کرتے ہیں. لرن تو سارے کر لیتے ہیں, ان لرن بڑی مشکل سے ہوتا ہے. اللہ نے یہ بات ایسے واضح کی ہے کہ جب تم ان سے پوچھو گے یہ حق پہ کیوں نہیں آتے, کہتے ہیں ہم نے اپنے آباء و اجداد کو ایسے پایا, سوسائٹی ایسے کرتی, معاشرہ ایسے کرتی ہے, انہوں نے ایسے کیا, انہوں نے ایسے کیا. تو ان لرن از اے گریٹ کوالٹی. اور چینج کا تقاضا ہے یو لرن اینڈ یو ان لرن. لوگ اپنے بچپن والے عقیدے چھوڑتے ہیں. کیوں؟ بچپن سے سیکھ رہے ہیں, بچپن سے بات سنی ہوئی ہے. اور ہمارے معاشرے میں یہ چینج بڑی مشکل ہے, اسپیشلی ہمارے جو ایسے لوگ ہیں جو بڑے سینئر موسٹ سٹیزنز ہیں, وہ چینج نہیں ہوتے, بڑا مشکل ہوتا ہے, اللہ ماشاء اللہ اللہ ہدایت دے دے. اوکے, بٹ یو ایز ینگسٹرز اینڈ یوتھ شوڈ بی ریڈی ٹو لرن اینڈ ان لرن. اوکے, کوئی آپ کو بات بتائی جائے اور آپ کہیں یار واقعی یہ تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں, تو ان لرن اٹ. اوکے, ٹرین یور مائنڈ ٹو ان لرن. اور کوئی بات آپ کو پتا لگے, آپ کہیں یہ تو مجھے پتا ہی نہیں, تو یو لرن اٹ. دس از ہاؤ چینج ول کم.